इम्तहानी पर्चा किस तरह हल किया जाए। इम्तहानी पर्चों में प्रेजेंटेशन की क्या अहमियत है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहीम। अज़ीज़ तालिब इल्म साथियों, मुझे उम्मीद है कि आप लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें तमाम कुदरती आफात और वबाई अमराज से महफूज रखे, क्योंकि हम सब कुछ कर सकते हैं मगर इन वबाई अमराज और कुदरती आफात का मुकाबला नहीं कर सकते। अल्लाह ताला आप सबको अपनी अमान में रखे। अजीज साथियों, मैंने अपनी गुज़श्ता वीडियो में स्टडी मेथड, अपनी तालीम पर किस तरह फोकस किया जाए, हाउ टू फोकस ऑन स्टडीज़, फिर पढ़ाई का तरीक़ाकार कि वो कौन कौन सी चीज़ें हैं जिससे हमें तालीम हासिल करने में, सबक याद करने में आसानी होगी। हमने टाइम टेबल की अहमियत पर भी बात की थी। इस वीडियो में हम 2-3 ऐसी चीज़ों का तज़किरा करेंगे जिससे आप इम्तहान में बहुत अच्छे नंबर ले सकते हैं। मैं गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को गौर से देखिए, सुनिए, समझिए और फिर इसे शेयर ज़रूर कीजिए कि इल्म को बांटने से और ज़्यादा बढ़ता है। सवाब की नीयत से भी, नेक काम की हैसियत से भी इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अजीज साथियों, सबसे पहली चीज़ जो है, जो बहुत ही ज़्यादा अहम है कि हम इम्तहान में अच्छे नंबर किस तरह ले सकते हैं, वो कौन सी चीज़ें हैं जिससे हम बगैर किसी इजाफी मेहनत के हम अच्छे नंबर ले सकें। उसके लिए चंद एक चीज़ों का ख्याल रखना बेहद ज़रूरी है। गौर से सुनिएगा कि वो चंद चीज़ें कौन सी हैं। सबसे पहली चीज़, बुनियादी चीज़ है पर्चे की प्रेजेंटेशन, यानी पेशकश। पेपर को किस तरह से प्रेजेंट किया जाए। दूसरी चीज़ है मवाद, यानी जो कुछ आप पर्चे के अंदर तहरीर कर रहे हैं, जो कंटेंट आप लिखने जा रहे हैं, वो कैसे लिखा जाएगा, उसका तरीक़ाकार क्या होगा। और तीसरी और बुनियादी चीज़ जो है वो है सब्र और हौसलामंदी। सब्र और हौसलामंदी को हम सबसे पहले इस पर बात कर लेते हैं कि देखिए, सवालिया पर्चा इम्तहान, कमरा इम्तहान में दाखिल होते ही तालिब इल्म पर एक नफ्सियाती दबाव होता है। तालिब इल्म चाहे रोज़ाना ही पेपर दे रहा हो, लेकिन फिर भी एक अनजाना सा खौफ, एक हल्का सा डिप्रेशन जो है वो ज़रूर होता है। तो इस जहनी दबाव से निजात हासिल कीजिए। सवालिया पर्चा यूं ही मिले, हौसला मंदी का मुजाहरा कीजिए। इसके लिए मैं ये तजवीज़ दूंगा कि सवालिया पर्चे को पढ़ने के लिए कम अज़ कम 3 से 5 मिनट ज़रूर मुख्तस कीजिए। तमाम सवालात को हौसले से पढ़िए, गौर से पढ़िए। घबराने की कतन कोई ज़रूरत नहीं, भले कितने ही मुश्किल सवालात क्यों ना आ जाएं। आप तमाम सवालात का बगौर मुताला ज़रूर कर लें और घबराहट से हर मुमकिन हद तक बचने की कोशिश करें।
वजह यह है कि घबराने से जो आपको बाकी के सवालात याद होते हैं वो भी भूल जाने का खदशा होता है। इसलिए घबराहट की बजाय सब्र, तहम्मुल और हौसला मंदी का मुजाहिरा कीजिए। तहम्मुल के साथ, सब्र के साथ पर्चे के तमाम सवालात को पढ़िए और फिर उसके बाद जो सवालात सबसे आसान हों उन्हीं से ही आप अपने पर्चे का आगाज करें। अब इसमें ये देखें कि इस बात की, मैं तो ये कहूँगा कि इस बात की मश्क पहले से होनी चाहिए कि हर सवाल के लिए आप अपना टाइम मुख्तस कर लें कि कौन सा सवाल कितने वक्त में होगा। अब बहुत से सवालात होते हैं जिनमें आपको तफसीली जवाब देना होता है, बहुत से सवालात हैं जिनमें मुख्तसर जवाबात होते हैं और वो सवालात ज़्यादा भी होते हैं। तो शॉर्ट क्वेश्चंस के लिए कितना आप वक्त मुख्तस करते हैं, लॉन्ग क्वेश्चंस के लिए आप कितना वक्त मुख्तस करते हैं, इस बात की मश्क पहले से होनी चाहिए। इसके अलावा डायग्राम बनाते हैं या मुख्तलिफ फिगर्स बनाते हैं, शक्लें बनाते हैं, तो उसके लिए भी आपको अपना टाइम मुख्तस करना होगा। तो 3 घंटे का वक्त कमरे इम्तहान में गुजारना ये इस लिहाज से ज़रूरी है कि आपको पता हो कि कौन सा सवाल कितने वक्त में हो जाएगा। अब ये जब आप टाइम मुख्तस कर लेते हैं तो फिर अपने अपने टाइम पर वो तमाम सवालात आसानी से होते चले जाते हैं। तो हर सवाल के लिए टाइम मुख्तस कर लीजिए। इसके बाद सवालात जो आसान हों, अव्वल तो ये भी जहन में रखिए कि अगर आपकी तैयारी बहुत अच्छी है तो फिर तो सवालात तरतीब से करें। जो पर्चे की एक तरतीब है उस तरतीब के मुताबिक जो है ना, आप पहले हिस्सा दोन करें। हिस्सा अव्वल है एमसीक्यूज का, वो चूंकि 15 या 20 मिनट का होता है तो वो ले लिया जाता है वापस। उसके बाद जो है ना, अगला हिस्सा दोम और हिस्सा सोम पर मुश्तमिल आपको सवालिया पर्चा दिया जाता है। तो सबसे पहले हिस्सा दोम और फिर हिस्सा सोम के तमाम सवालात तरतीब से कीजिए। कोशिश करें कि ये तरतीब मलहूज़े खातिर रहे कि हिस्सा दोम का कोई सवाल हिस्सा सोम के बाद ना हो, या फिर हिस्सा दोम के एक सवाल का कोई हिस्सा, कोई जुज वो आप अगर भूल गए और बाद में लिख रहे हैं तो ये भी आपके जहन में रहे कि तमाम सवालात में एक तरतीब, उनके जवाब देने में एक खूबसूरती बरकरार रहे। ये ऐसी चीज है कि जिससे आपके नंबर कटने का अंदेशा कम हो जाता है। अब सवालात कर लिया आपने, अब उसके बाद जो है ना, आपने एक नजर पर्चे को देखना है कि कोई सवाल मिसिंग तो नहीं है, कोई सवाल रह तो नहीं गया। ये तरतीब, ये यानी ख्याल रखना इस चीज का बेहद जरूरी है। अच्छा जी, अब हम आते हैं, ये तो है तरीकाकार या सबसे पहले जो हम इस पर बात की है हमने कि सवाल या पर्चा मिलने के बाद हमें क्या करना है। अब हम आते हैं कि पेपर को किया किस तरह से जाए, यानी जो पर्चे की एक खूबसूरती है, पेशकश है, प्रेजेंटेशन है, वो कैसे होगी। तो प्रेजेंटेशन के लिए सबसे बुनियादी चीज जो है वो यही है कि आप जो ही आपके पास आंसर शीट आए, अब आंसर शीट पर सबसे पहले मार्जिन लाइंस लगाइए, जिसको हम हाशिया कहते हैं। अव्वल तो ये हाशिया दोनों तरफ होनी चाहिए, पर्चे के दोनों तरफ। इसका फायदा ये है कि आपकी लिखाई वो एक पैटर्न पर आ जाती है, कोई लफ्ज लाइन से बाहर निकलने नहीं पाता और खूबसूरती बरकरार रहती है। तो मार्जिन लाइन लगाना बेहद जरूरी है। कुछ बच्चे जो है ना, वो एक तरफ से मार्जिन लाइन लगा लेते हैं, वो भी किसी हद तक सही है कि कम से कम ये है कि सवाल जो शुरू हो रहे हैं वो एक तरीके के मुताबिक शुरू हो रहे हैं। फिर मार्जिन लाइन के बाद आप ये देखें कि आप कौन से पेन और कौन से मार्कर्स इस्तेमाल कर रहे हैं। इस हवाले से हमें बोर्ड्स की रिक्वायरमेंट को भी मद्देनजर रखना चाहिए। बोर्ड्स में आम तौर पर ब्लू मार्कर और ब्लू पेन को तरजीह दी जाती है, या फिर ब्लैक मार्कर और ब्लैक पेन को तरजीह दी जाती है। कुछ बोर्ड्स में फाउंटेन पेन की इजाज़त होती है, जबकि कुछ बोर्ड्स में बॉल पेन की इजाज़त है कि आप अपने पर्चे बॉल पेन से करें या ब्लैक पेन से करें। इसमें भी एक लॉजिक है, ये यानी देखा जाता है कि बच्चे जो हैं वो अपनी लिखाई को
مٹا نہ سکیں اور ان کی جگہ پر کہیں بعد میں کوئی ایسا اندیشہ نہ ہو کہ لکھائی کو تبدیل کیا جا سکے، تحریر کو مٹا کے اس کی جگہ پر اوور رائٹنگ کی جا سکے، ایسا اندیشہ نہ ہو۔ اس سے بچنے کے لیے بال پین تجویز کی جاتی ہے یا پھر بلیک پین کا استعمال کرایا جاتا ہے۔ تو ہمیں بھی اس چیز کو دیکھنا چاہیے، اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم بلیک مارکر اور بلیک پین یا پھر بلو مارکر اور بلو پین کا استعمال کریں، اور اگر پین کی بجائے بال پین ہے تو وہ اور زیادہ بہتر ہے۔ پھر جو ہم سوالات لکھ رہے ہیں، ترتیب تو ہم نے پہلے ہی دیکھ لی۔ سوالات بعض طلبہ کیا کرتے ہیں، طلبہ اور طالبات کہ سوالات مکمل لکھ لیتے ہیں، پورے سوالات لکھتے ہیں، جس سے ان کا ٹائم ضائع ہوتا ہے۔ امتحانات میں اس چیز کی کوئی خاص اہمیت نہیں ہے کہ سوالات پورے لکھے جائیں۔ یہ خیال رکھیں کہ سوالات لکھنے کی بجائے ان کی کوئی ہیڈنگ بنا لی جائے، مختصر سی ہیڈنگ، اور پھر ہیڈنگ بنا کر جو ہے نا اس کا جواب تحریر کیا جائے، سوال کا پراپر نمبر ہو، اس کے بعد اس کی ہیڈنگ ہو، اور پھر سب ہیڈنگز کے ساتھ جو ہے نا اس کا جواب ترتیب اور خوبصورتی کے ساتھ کیا جائے۔ یہ پریزنٹیشن میں چیز آتی ہے کہ ہر سوال کو اس کی خوبصورت ہیڈنگ کے ساتھ، اس کے خوبصورت نمبر کے ساتھ جو ہے وہ جب لکھا جائے گا تو پیپر چیک کرنے والا بہت ہی زیادہ متاثر ہوگا، کیونکہ پریزنٹیشن کی پیپر میں بہت زیادہ اہمیت ہے۔ آپ پیپر کا ایک ظاہری لک ہے، ایک ظاہر ہے اور ایک باطن ہے۔ ظاہر یہی ہے کہ پرچہ جو ہی ایگزامینر کے سامنے جائے، پیپر چیکر کے سامنے جائے، تو وہ پیپر کو دیکھتے ہی اندازہ کر لے کہ پیپر کے اندر کیا ہوگا، کتنا خوبصورتی سے بچے نے پیپر کیا ہے، تو اس کو اضافی نمبر ملنے ہی چاہیے۔ پڑھے گا وہ بعد میں، سوالات میں آپ نے کیا کیا جوابات لکھے ہیں وہ بات کی بات ہے، لیکن سب سے پہلے یہی بنیادی اہمیت کی حامل ہے چیز کہ آپ نے پیپر کو پریزنٹ کس طرح سے کیا ہے۔ آپ کی اول تو رائٹنگ پہ اتنا عبور ہونا چاہیے کہ ہر سوال انتہائی واضح ہو، کوئی مبہم اور غیر واضح جواب نہ لکھا جائے، طریقہ کار کے مطابق تمام سوالات جو ہیں وہ کیے جائیں۔ لیکن اگر کسی کی لکھائی اتنی زیادہ اچھی نہیں ہے، اور واقعی سب کی اچھی نہیں ہوتی، لیکن اگر طریقہ کار کو خیال رکھا جائے، طریقہ کار کے مطابق جو ہے آپ اگر اپنے سوالات کر رہے ہیں، مارکر کا استعمال کر رہے ہیں، حاشیے آپ نے لگائے ہوئے ہیں، اور تمام سوالات کے درمیان ایک مناسب جگہ ایک لائن چھوڑ کر اس میں خوبصورتی سے ایک اختتامی لائن لگائی ہوئی ہے تاکہ دوسرا سوال جو ہے نا واضح ہو جائے، اور یہ اگر آپ کام کر رہے ہیں تو پرچہ انتہائی خوبصورت ہو جاتا ہے۔ بہت سے بچے ہیں جن کی لکھائی واجبی سی ہوتی ہے، لیکن کیا ہے کہ ان کا کانٹینٹ اتنا اچھا ہوتا ہے اور ان کا طریقہ کار پیپر کا پریزنٹیشن اتنی اچھی ہوتی ہے کہ وہ لکھائی پر حاوی آ جاتی ہے۔ تو لہٰذا اس چیز کا بھی آپ کو خیال رہے کہ اگر آپ کی لکھائی اتنی زیادہ اچھی نہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہاں یہ ہے کہ پریزنٹیشن آپ کی اچھی ہونی چاہیے۔ پھر ایک اور چیز، سوالات کے جواب میں بعض اوقات کٹنگ ہو جاتی ہے، اور بعض طلبہ تو بہت زیادہ کٹنگ کرتے ہیں۔ بعض طلبہ کی لکھائی کا سائز جو ہے نا وہ اتنا بڑا ہوتا ہے کہ اوپر نیچے جو ہے نا لکھائیاں آپس میں مکس ہو رہی ہوتی ہیں، ایک دوسرے میں الفاظ جو ہے نا مدغم ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو لہٰذا کوشش کریں اگر کسی طالب علم کی لکھائی کا سائز بڑا ہے تو پھر ایسی صورت میں لائن چھوڑ کر لکھا جائے، یا اس بات کی مشق کر لی جائے کہ وہ لکھائی کا سائز اپنا چھوٹا کر لے۔ لائن چھوڑ کر اگر آپ لکھتے ہیں، بڑی سائز کی لکھائی والے حضرات جو طلبہ ہیں وہ اگر لائن چھوڑ کر لکھتے ہیں تو اس سے بھی خوبصورتی پیدا ہو جاتی ہے۔ ایک ایک لفظ آپ کا الگ الگ لکھا ہوا ہو، واضح ہو، تاکہ پڑھنے میں آسانی ہو۔ ایگزامینر کو، پیپر چیکر کو اس بات پر مجبور مت کریں کہ وہ آپ کے نمبر بلا وجہ کاٹیں۔ بعد میں جو ہے نا ہم اپنی توجیحات پیش کرتے ہیں کہ نہیں جی یہ میں نے لکھا تھا تو اس بات پہ نمبر کیوں کٹ گیا، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اس بات کا خیال آپ نے خود رکھنا ہے کہ آپ کے سوالوں کے تمام جوابات انتہائی واضح اور خوبصورتی سے لکھے ہوئے ہوں۔ تو یہ چیز ہے۔ پھر سوال کے جواب لکھنے میں ہمیں ایک ترتیب بھی رکھنی ہوتی ہے۔ ترتیب سے مراد یہ کہ جو سوال جس طرح سے پوچھا گیا ہے، جو اس کی ریکوائرمنٹ ہے، جو اس کی ڈیمانڈ ہے،
وہ ڈیمانڈ ہم نے پوری کرنی ہے. جو طریقہ یا جو ترتیب اس میں کہی گئی ہے سوال میں، اس ترتیب کے مطابق ہم نے جواب دینا ہے. ایسا نہیں کہ اگر کوئی فرض کریں ایک اردو کا 2 اشعار کی تشریح آپ سے پوچھی گئی ہے، تو آپ نے جو ہے نا دونوں تشریحات کو آپس میں مکس کر دیا، اگلے شعر کی بات پہلے شعر میں اور پہلے شعر کی بات دوسرے شعر میں مکس کر کے بیان کر دی، تو یہ جواب انتہائی غیر واضح ہو جاتا ہے. اس طرح اسلامیات کے پرچے میں بھی یہ چیز ہے کہ آپ نے قرآنی آیات کے ترجموں کو آپس میں ملا دیا. خدا نخواستہ ایسی کوئی غلطی مت کیجیے گا. پھر اسی طرح جو ہے نا مختلف باتیں جو ہے نا وہ آپس میں مکس اپ ہو جاتی ہیں. تو ان چیزوں کا خیال رہے کہ جوابات میں آپ کی ترتیب ملحوظ خاطر رہے. اردو کے پرچے کی ہم اگر بات کریں تو اردو کے پرچے میں یا اسلامیات کے پرچے میں بھی ہمیں بہت سی سب ہیڈنگز بنانی ہوتی ہیں. پاکستان سٹڈیز کے پیپر میں بھی ہمیں مختلف چھوٹی چھوٹی ہیڈنگز بنا کر جو ہے نا کام کرنا ہوتا ہے. اردو کے پرچے میں اگر ہم مضمون لکھ رہے ہیں تو بہت سے مضامین میں جو ہے نا سب ہیڈنگز بنانی ہوتی ہیں، چھوٹی چھوٹی ہیڈنگز بنا کے ان کی وضاحت کی جاتی ہے. تو یہ چھوٹی چھوٹی ہیڈنگز بنا کر، اور پھر اگر کسی شخصیت کا قول درج کرنا ہے، کوئی قرآنی آیات کا ترجمہ لکھنا ہے، کسی حدیث کا ترجمہ لکھنا ہے، کوئی شعر لکھنا ہے، تو بجائے اس کے کہ وہی ایک پین جو چلتا آ رہا ہے اسی پین کے ساتھ ہی ہم وہ قول لکھ دیں، وہی شعر لکھ دیں اور اسی لائن میں ہی ہم لکھ دیں، یہ چیز مناسب نہیں ہے. اس کے لیے آپ الگ سے نیچے کر کے شعر لکھیے، خوبصورت سا شعر کے لیے الگ سے جگہ مختص کیجیے. احادیث کا ترجمہ، قرآنی آیات کا ترجمہ یا کسی شخصیت کے جو قول ہیں وہ آپ نے الگ اور مارکر سے اگر لکھے جائیں تو وہ زیادہ واضح ہو جاتے ہیں اور پڑھنے والے پر ایک اچھا تاثر قائم کرتے ہیں. اگر آپ کو اضافی شیٹ ملی ہے تو اس اضافی شیٹ پر اپنا رول نمبر، اپنا نام مارجن لائنز کے ساتھ، ہیڈنگز کے ساتھ پراپر طریقے سے کام کیجئے. کوئی کام ایسا مت کیجئے کہ جس سے آپ کو نقصان ہو، کوئی ایسی تحریر مت چھوڑیے کہ جس سے آپ کا نقصان ہو. ٹھیک ہے جی، مجھے امید ہے کہ آپ ان سب چیزوں کا بے حد خیال رکھیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. عزیز طالب علم ساتھیوں، ہم نے اپنی اس ویڈیو میں پیپر پریزنٹیشن اور پیپر کے طریقہ کار پر چند باتیں کی ہیں، آپ سے شیئر کی ہیں. تو ان باتوں کو غور سے سنیے، سمجھیے اور دوسروں کو ضرور شیئر کیجیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کے حق میں بہتری کرے اور امتحان میں آپ اعلیٰ نمبر حاصل کر سکیں. اللہ حافظ.